تو آج کے اس مشاعرے کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے ہندوستان کے ایسے ناظم سے میں درخواست کر رہا ہوں کہ جو رفتہ رفتہ صرف ممبئی ہی نہیں مہاراشٹرا ہی نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے مشاعروں کے کامیابی کی ضمانت بن چکا ہے. جہاں جس مشاعرے میں اس کی نظامت ہوتی ہے وہ مشاعرہ کامیاب ہو جاتا ہے. جو نظامت کے تمام اصولوں سے اور تمام رویوں سے پوری طرح سے واقفیت رکھتا ہے. میری مراد جناب یوسف رانا صاحب سے ہے. تالیوں کے درمیان وہ تشریف لا رہے ہیں اور اس مشاعرے کا باقاعدہ آغاز فرمائیں گے. جناب یوسف رانا صاحب السلام علیکم. دوستو ہم لوگ جو ہے حسینی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں تو سلام کا جواب بھی اسی انداز میں ہونا چاہیے. السلام علیکم. یہ بھی نہ بات آئی اے کے ڈینٹل ہاسپٹل اور دبستان اردو کے مشترکہ تعاون سے آج کا یہ کل ہند مشاعرے کا انعقاد کیا گیا ہے. شہر بنگلور کی دینی ملی سماجی اور ثقافتی شخصیت ذہانتوں کو لفظوں کے ذریعے دل میں اترنے کا ہنر جاننے والی وہ مقبر شخصیت محترم مولانا شمیم سالک صاحب جن کے نامی نامی اس نگرانی سے آج کی شام منسوب ہے. تہذیبوں کے سنگم کی بلند بالا مسند پر جلوہ افروز جناب صدر نشاد خان صاحب دوستو بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے بڑے عالم باقلا صاحب تشریف لائے. زبردست تالیوں سے استقبال کیجیے ہمارے مہمان کا. آئیے صاحب. کہ عوام کے دلوں کو ادب کے نور سے منور کرنے والی شخصیت جناب عبدالرؤف چودھری صاحب گفتگو کو بصیرتوں میں تقسیم کرنے والی شخصیت علی جناب قطب اللہ خان صاحب عوام کو اپنی گفتگو سے مزید باشعور بنانے والی شخصیت علی جناب مولانا ریاض احمد قاسمی صاحب محبتوں کے روشن چراغ علی جناب صمد چودھری صاحب ادب کے چاند اور ستاروں کی ادب کے چاند اور ستاروں پر نظر عنایت کرنے والی شخصیت محترم شمشاد چودھری صاحب شورائے کرام کی ہمہ وقت رہنمائی کرنے والی عالمی شہرت یافتہ شخصیت محترم عالم نظامی صاحب اردو زبان کی فلاح و بہبود میں ہمیشہ کوشاں رہنے والی شخصیت محترم اسماعیل انصاری اور رفیق انصاری صاحبان جناب فضل الرحمان صاحب جن کی عظمتوں کو تسلیم نہ کرنا ادب کے ساتھ باانصافی ہوگی. کہ حق پرست شخصیت جناب عرفان خان صاحب نظروں کے ذریعے دل میں اتر کر ہر دل عزیز بن جانے والی شخصیت محترم امر اللہ خان صاحب اور آپ اردو ادب کے آفتاب اور مہتاب. کہ میری جبینِ عقیدت سلام کرتی ہے قبول ہو کہ محبت سلام کرتی ہے. کہ ابتدا اس اول و آخر کے نام سے جس نے بےرنگ پانی سے رنگین پھول کھلائے آغاز اس رب کعبہ کے نام سے جس نے دلوں میں فصل الماس بو کر اسے دھڑکنوں سے سجا دیا. کہ ابتدا اس اروما رائنی کے نام سے جس نے گوشت اور خون سے سفید دودھ پیدا کیا. کہ وہ کون ہے جو فلک آفتاب کرتا ہے ذرا سے کیڑے کو روشن شہاب کرتا ہے اور وہ کون ہے جو شگوفہ گلاب کرتا ہے ہوا نچوڑ کر شبنم سراب کرتا ہے. کہ خدا پاک کی حمد و رقم جب قلم کرے ستر ہزار بار وضو کم سے کم کرے پھر ہو کے بعد سرے تسلیم خم کرے کاغذ کی جا نماز پہ سجدہ قلم کرے.
عزیزان ملت اسلامیہ کہ خدا کے بعد اس کے نام کی ترتیب ہوتی ہے، خدا کے بعد اس کے نام کی ترتیب ہوتی ہے، فلک پر بھی درود پاک کی تقریب ہوتی ہے، اور کوئی پارس نہیں، کوئی پارس نہیں سوا اس کے آدم کی بستی میں، جہالت جس کے در کو چوم کر تہذیب ہوتی ہے۔ جناب امر اللہ خان صاحب اور رحیم دادا کا سندر سواگتم ابھینندن ہے پنڈال محبت میں، آئیے ساتھ تشریف رکھیے۔ کہ کوئی پارس نہیں، کوئی پارس نہیں سوا اس کے آدم کی بستی میں، جہالت جس کے در کو چوم کر تہذیب ہوتی ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کرنا مقصد نہیں ہوتا تو یہ عالمین وجود نہیں نہیں لائے جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب جاتر سے پسینہ اس لیے پھوٹا کہ پھولوں کو مہکنے کا سلیقہ مل جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک اور گیسیت دراز کو دیکھ کر چاند اور سورج نے دن اور رات کو بنانا سیکھا، کہ شام سے بیٹھا تو لکھنے تا سحر لکھتا رہا، شام سے بیٹھا تو لکھنے تا سحر لکھتا رہا، رات بھر میں مدت خیر بشر لکھتا رہا، رات بھر میں مدد خیر بشر لکھتا رہا، اور نیکیاں ملتی گئی ایک ایک حرف ناد پر، نیکیاں ملتی گئی ایک ایک حرف ناد پر، میں ادھر لکھتا رہا مولا ادھر لکھتا رہا۔ دوستو آئیے دنیا رنگ بھو کی سب سے عظیم ہستی کی بارگاہ میں نعت پاک اور عزانہ پیش کرنے کے لیے میں زحمت کلام دے رہا ہوں محترم حسن برہمپوری صاحب کو۔